अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। मैं आमिल नासिर बख्तियार तलस्मात क़दीमी की तरफ से आज एक बार फिर आप दोस्तों के खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो हज़रत जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। प्यारे दोस्तों, बहनों और भाइयों, आज का ये बेहतरीन और ज़बरदस्त तलस्म काला जादू वापस पलटाने के लिए है। वो काला जादू जो आप पर पैसे देकर किया गया हो, उसी शख्स पर वापस पलटाने के लिए है, जादूगर की तरफ वापस पलटाने के लिए है। प्यारे दोस्तों, ये तलस्म काला जादू करने वाले का घर तबाह बर्बाद कर देगा, काला जादू करने वाले का ज़िंदगी तबाह बर्बाद कर देगा, काला जादू करने वालों की ज़िंदगी अजीरन कर देगा। अगर आप लोगों ने अभी तक तलस्मात क़दीमी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ में बेल का बटन भी ज़रूर दबाइएगा ताकि तमाम नए आने वाले मुनफरिद मालूमाती और बेहतरीन वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले और आप लोग इस तलस्मात व अमलियात से इस्तिफ़ादा हासिल कर सको। प्यारे दोस्तों, अगर किसी दोस्त बहन भाई ने लाइव काम करवाना हो, वो तावीज़ इस्तेमाल नहीं कर सकता हो, तलस्म इस्तेमाल नहीं कर सकता हो, तो लाइव काम करवाने के लिए आप लोग किसी भी टाइम रब्ता कर सकते हो। रब्ते के लिए स्क्रीन पर व्हाट्सअप नंबर दिया गया है और डिस्क्रिप्शन लिस्ट में भी व्हाट्सअप नंबर दिया गया है। लाइव काम का फ़ायदा ये होता है कि आप जहाँ भी रहते हो, अगर आप तावीज़ इस्तेमाल नहीं कर सकते, तलस्म इस्तेमाल नहीं कर सकते या आप तक तावीज़ व तलस्म पहुंच नहीं सकता, तो आप लोग किसी भी टाइम लाइव काम करवा के अपने मसले व मसाइल हल कर सकते हो। दोस्तों, तलस्मात क़दीमी चैनल एक ऐसा चैनल है जिसमें मैं बार बार अपने व्यूवर्स, अपने सामईन को ये कहता रहता हूँ कि तलस्मात क़दीमी चैनल में जितने भी अमलियात रखे गए हैं वो सब किसी भी तरह के रुज्जत या नुकसानात से पाक होता है। मुझे बहुत सारे मैसेजेस आते हैं, कॉल आते हैं अपने व्यूवर्स के, अपने बहन भाइयों के कि हमने फ़लाँ तलस्म इस्तेमाल की, फ़लाँ चैनल से वजीफ़ा लिया, फ़लाँ चैनल का, किसी भी चैनल का वो नाम बताते हैं जिसका मैं नाम नहीं लेना चाहता। वो कहते हैं कि जब हमने तावीज़ या अमल किया तो उसके बाद हम खुद रुज्जतों में पड़ गए। उसकी वजह ये होती है कि हर अमल ज़कात कबीर अकबर का अमल नहीं होता, हर आमिल ज़कात कबीर अकबर का आमिल नहीं होता। यही वजह है कि लोग वजीफ़े करने के बाद रुज्जतों और मुसीबतों का शिकार हो जाते हैं। दोस्तों, वो दुश्मन जो आप पर बार बार काला जादू करता हो, वो दुश्मन जो आप पर बार बार बंदिशें लगाता हो, वो दुश्मन जो बार बार आपकी तरफ जिन्नात, शयातीन या हमजाद भेजता हो या घर में लड़ाई झगड़े डालता हो, तो उस दुश्मन के सरखुबी के लिए, उस दुश्मन को तबाह बर्बाद करने के लिए, उस दुश्मन को नेस्त व नाबूद करने के लिए आज का ये तलस्म ज़रूर लिखिएगा और अभी के अभी लिखिएगा। वो जादू बंदिश की सूरत में हो या घर में लड़ाई झगड़े की सूरत में हो, आजकल मैंने जितना ज़्यादा नोट किया है, हर घर में मियाँ बीवी के दरमियान लड़ाई झगड़े डाल दी गई हैं, वालिदैन और बच्चों के दरमियान लड़ाई झगड़े डाल दी गई है, बहन भाइयों के दरमियान लड़ाई झगड़े डाल दी गई है। हर घर को आजकल एक जहन्नम बना दिया गया है। उसकी वजह सिर्फ़ और सिर्फ हसद और जेलसी होता है। एक शख्स जब आपसे हसद करता है, जेलसी करता है, वो दुश्मनी पे उतर आता है, तो वो फिर ये कोशिश करता है कि वो आप पर बंदिशें भी लगा दे और काला जादू भी कर दे। मियाँ बीवी के दरमियान लड़ाई झगड़े, बच्चों के दरमियान लड़ाई झगड़े, बहन भाइयों के दरमियान लड़ाई झगड़े, कारोबार का बंद होना, कारोबार की बंदिश लग जाना, रिस्क वरूज़ी तबाह बर्बाद हो जाना, दुकान का ख़त्म हो जाना, लाखों करोड़ों कर्जदार हो जाना, रिश्ते की बंदिश, रिश्ते पर बंदिश लग जाना, निकाह पर बंदिश लग जाना और इसी तरह
رخصتی پر بندش لگ جانا، قدم اور سفر پر بندش لگ جانا، اولاد کی بندش، جسمانی بیماریاں، مختلف طرح کی جسمانی بیماریوں، وہ بیماریاں جو کالا جادو کے ذریعے مسلط کیے جاتے ہیں، وہ جنات جو کالا جادو کی وجہ سے مسلط کیے جاتے ہیں، ان سب کو واپس پلٹایا جاتا ہے۔ اس کا طریقہ بہت زیادہ آسان ہے، آج میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں کہ کالا جادو کو کس طریقے سے پلٹایا جاتا ہے۔ کالا جادو کا پلٹانا نہایت ہی زیادہ آسان ہے اور بہتر بھی ہے۔ اس سے یہ ہوگا کہ آپ پر جو بھی کیا گیا کالا جادو ہو، بندش ہو، وہ منٹوں اور سیکنڈوں کے اندر اندر پلٹ کر واپس اسی شخص کی طرف چلا جاتا ہے جس نے پیسے دے کر آپ پر کالا جادو کیا ہو۔ طریقہ یہ ہے پیارے دوستوں کہ اس طلسم کو آپ لوگوں نے زحل کے ساتھ میں سب سے پہلے 4 عدد تعویذ لکھنے ہیں، کالے سیاہی اور عرق گلاب سے۔ جہاں خادموں کے نام لکھے ہیں قیوشن، خیوشن، اس کے نیچے آپ لوگوں نے اپنا نام اور اپنی والدہ کا نام ضرور لکھنا ہے۔ لکھنے کے بعد ایک نقش آپ نے اپنے گھر میں لٹکا دینا ہے، دوسرا نقش اپنے گھر میں دفن کر دینا ہے، تیسرے نقش کو آپ نے اپنے گھر میں لٹکا دینا ہے، اور چوتھے نقش کو آپ نے اپنے گھر میں آگ کے نیچے دفن کرنا ہے یا اس کو گرم کرنا ہے مسلسل 6 دن تک۔ اس عمل کے کرنے کے بعد آپ نے 22 عدد یہیں بتیاں الگ سے لکھنے ہیں۔ 22 عدد بتیاں جب آپ لکھو گے جلانے کے لیے تو اس بتیوں پر آپ لوگوں نے ہلکا سا عرق گلاب لگا دینا ہے یا گلاب کی یا چنبیلی کی تیل لگا دینا ہے، اور اس بتیوں کو آپ لوگ دیے میں بھی جلا سکتے ہو۔ 22 عدد جب آپ بتیاں لکھو گے تو 12 عدد بتیاں آپ نے ہر گھنٹے میں ایک ایک کر کے جلا دینی ہے، اور 12 عدد بتیاں آپ نے ہر 10 منٹ کے بعد ایک ایک کر کے جلانی ہے۔ اس کے بعد آپ حسب توفیق صدقہ بھی دے سکتے ہیں اس عمل کے لیے کہ اللہ تعالیٰ اس تمام مصیبتوں اور تکالیف کو آپ سے ہٹا کر آپ کے دشمن پہ رکھ دے جس نے آپ پر کالا جادو کیا ہو۔ دوستوں، اس عمل کے کرنے کے بعد پھر آپ لوگوں نے کم از کم 16 دن انتظار کرنا ہے۔ 16 دن تک پھر آپ لوگوں نے کوئی عمل نہیں کرنا، کسی بھی طرح کا ایسا عمل نہیں کرنا جو کالا جادو کے پلٹانے کا ہو یا کالا جادو ختم کرنے کا ہو، کیونکہ 16 دن کے اندر اندر آپ پہ جو بھی کیا گیا مضبوط سے مضبوط کالا جادو ہوگا وہ سب باطل ہو کر واپس پلٹ جائے گا۔ کبھی کبھار 2 سے 3 دن کے اندر اندر رزلٹ آ جاتا ہے، اور کبھی کبھار 4-5 دن کے اندر کمپلیٹ اور مضبوط رزلٹ آ جاتا ہے۔ پیارے دوستوں، اس طلسم کا اجازت عام ہے، دل کھول کر لکھیے گا، ابھی کے ابھی لکھیے گا اور ابھی کے ابھی اس طلسم سے استفادہ حاصل کیجیے گا۔ اگر آپ لوگوں کو ویڈیو یا طلسم پسند آ گیا ہو تو اسے ضرور شیئر کیجیے گا اپنے ٹویٹر، انسٹاگرام، ٹیلی گرام اور دوسرے سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس میں۔ ہو سکتا ہے کسی دوسرے مصیبت زدہ بہن بھائی کا بھلا ہو تو اس کار خیر میں ہمارا اور آپ کا برابر کا حصہ ہوگا۔ کومنٹ باکس میں کومنٹ کیجیے گا اگر آپ کو طلسم کی ضرورت ہو۔ میرے وہ سبسکرائبر جس نے طلسمات قدیمی چینل سبسکرائب کیا ہو، اگر کسی بھی طرح کی طلسم کی ضرورت ہو تو کومنٹ باکس میں کومنٹ کیجیے گا، آپ کے رہنمائی کے لیے خصوصی آپ کے لیے میں انشاءاللہ طلسم اپلوڈ کر دوں گا۔ رات کے وظیفے میں شامل ہونے کے لیے، خصوصاً درود شریف کے حلقے میں شامل ہونے کے لیے ضرور اپنا نام کومنٹ باکس میں کومنٹ کیجیے گا، ہم آپ کو درود شریف کے حلقے میں شامل کرتے رہیں گے جس سے آپ کو بہت زیادہ فائدہ ملے گا۔ پیارے دوستوں، اپنے رہنمائی سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ یہ طلسمات و عملیات آپ کو کیسے لگے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہم آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، شریر جادوگروں، شریر جنات اور شریر شیاطین کے نظر بد سے۔ اللہ تعالیٰ ان مومنین و مومنات، ان مسلمین و مسلمات کا بھی حفاظت کرے جو اسپتالوں میں پڑے ہیں، جو گھروں میں پڑے ہیں، جو لا علاج ہے، جو مدد کے منتظر ہیں۔ اللہ تعالیٰ تمام مومنین و مومنات، تمام مسلمین و مسلمات کا حفاظت کرے، چاہے وہ جہاں بھی رہتے ہوں۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔